अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ कामरान सुल्तान एंड आई एम लाइव। मैं अभी फिर आज नमाज के लिए जा रहा था, तो इट्स आई थिंक प्रॉबली दिस इज़ द बेस्ट टाइम कि मैं आप लोगों के साथ लाइव आ सकूं। आई अंडरस्टैंड आज यहाँ पे बाय द वे 23वां रोज़ा है एंड आई बिलीव पाकिस्तान में 23वीं शब होगी, तो आप लोग दुआ कर रहे होंगे अपने लिए, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। और आज मैं चंद छोटी छोटी चीज़ें आई थॉट कि आपके साथ शेयर करूं। कभी कभी लोग सवाल करते हैं, और सवाल जो होता है वो ये होता है कि जी NLP जो है वो दीन के ख़िलाफ़ है या दीन के मुताबिक है, समथिंग ऑफ दैट सॉर्ट। आई रिमेंबर एक दफ़ा एक साहब जिनको मैं ख़ासा समझदार समझता था, तो उन्होंने फेसबुक पे एक लाइव में कुछ NLP के बारे में कुछ बातें कही जो कि ख़ासी उनकी लाइल्मी को ज़ाहिर करती थी। और मैंने उन साहब को कहा कि जी ठीक है, आप मुझसे बात तो कर लें, कम अज़ कम आप जो बात करें। तो उन्होंने मुझे जो कहा मेरी जब उनसे बात हुई, तो उन साहब ने बताया कि जी उन्होंने एक किताब जिसका उन्होंने नाम लिया, कोई 40 साल से ज़्यादा पुरानी किताब NLP की एक किताब उन्होंने पढ़ी, जिसके बाद उनको और बकौल उनकी उन्होंने बहुत ज़्यादा सब ऐसे पढ़ी थी कि पाकिस्तान में किसी ने नहीं पढ़ी होगी, लेकिन उन्होंने इस चीज़ को गौर नहीं किया कि उस किताब में कहीं पर भी NLP का नाम ही नहीं है। ओके, सो लेकिन जो चीज़ है, पॉइंट मैं बताना चाह रहा हूँ ये कि हम अक्सर किसी चीज़ के बारे में बड़ी रैपिडली कंक्लूजन्स पे पहुँच जाते हैं, और हम उन कंक्लूजन्स पे जब पहुँचते हैं तो हमको इस चीज़ का ख्याल नहीं होता कि हमारे पास उन कंक्लूजन्स तक पहुँचने के लिए कोई बेसिस नहीं है। वी जस्ट थिंक दैट वी नो, वी डोंट। ओके, सो NLP का जहाँ तक ताल्लुक़ है, NLP एक प्रोसेस बेस्ड कंटेंट फ्री मॉडल है, और जो बुनियादी तौर पे ये डिफ़ाइन करता है कि इंसान जो है, जो भी कुछ करता है, इंसान जो भी काम करते हैं, वो लोग क्यों करते हैं और कैसे करते हैं, और अगर कोई चीज़ इंसान अपने अंदर तब्दील करना चाह रहा है तो वो तब्दीली कैसे लाई जा सकती है। सो आई स्विच द कैमरा बिकॉज मेरा आँखें बार बार जो है वो इस तरफ जा रही हैं, so it's best that I don't look at the screen. So जो it's like content free, process based, that's, I want you to understand this, it's content free and process based. हम NLP में इंसान जो भी कुछ कर रहा है, उसके जो बिहेवियर्स हैं, उसके स्ट्रक्चर्स को, उसके थॉट स्ट्रक्चर्स को स्टडी करते हैं। और मैं जब मैंने NLP शुरू किया था तब मैं दीन के बारे में कुछ नहीं जानता तो खैर मैं अब भी कुछ नहीं हूँ, लेकिन NLP पढ़ने के बाद जब मुझे अल्लाह ताला ने तौफीक दी, थोड़ा सा मैंने दीन को पढ़ना शुरू किया, कुछ उलमा के साथ उठना बैठना शुरू किया, कुछ चीज़ें, तब मुझे पता चला कि बहुत सारी चीज़ें जो NLP में मैंने पढ़ी थी, उनको जानने की वजह से, उनको समझने की वजह से मेरे लिए NLP को समझना जो है अल्हम्दुलिल्लाह, और दीन को समझना जो है वो ख़ासा आसान हुआ। और बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी बातें जो शायद अगर मैंने NLP नहीं पढ़ी होती तो शायद मुझे नहीं समझ में आती उतनी आसानी से जितनी आसानी से NLP पढ़ने के बाद आई। उसका नतीजा ये हुआ कि मेरी जो ट्रेनिंग्स थी, मेरा जो ट्रेनिंग का स्टाइल है और मेरे जो कोचिंग्स हैं, उसमें एक मेजर शिफ्ट आया। और वो जो शिफ्ट आया वो ये कि मैं बहुत सारी चीज़ें जब मैं पढ़ा रहा होता हूँ तो मैं लोगों को दीन के हवालों से चीज़ों को समझाने की कोशिश करता हूँ। और मैं एक बार बार कहता रहता हूँ, आपने भी शायद मेरी सुनी हो, कि मैं कोई आलिम दीन नहीं हूँ। लेकिन एक चीज़ मैंने ये देखी कि क्योंकि मैंने जब पढ़ाया, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने जब मुझसे सीखा और आगे जाके उन्होंने सिखाना शुरू किया, तो उन्होंने मेरी वही बातों को कोट करना शुरू कर दिया। कुछ लोगों ने तो मेरी बताई हुई एग्जांपल्स को अपनी एग्जांपल्स कह के भी कोट करना शुरू कर दिया। लेकिन जो एक उससे मिसअंडरस्टैंडिंग जो डेवलप होना शुरू हुई लोगों के जहन में, वो ये कि NLP का कोई दीन से ताल्लुक़ है और कोई ये मज़हब से कोई ताल्लुक़ रखने वाली कोई चीज़ है। ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कतई कुछ नहीं है। NLP एक मॉडल है, एक कम्युनिकेशन का मॉडल है, और इट्स लाइक कि आपके पास एक तलवार है या बंदूक है, आप उससे क्या करते हैं, उसमें ना तलवार का कमाल है ना कसूर है। ओके, ये तो जिसके हाथ में है वो उससे क्या कर रहा है ये उसके ऊपर है।
اور میرے پاس بہت سارے لوگ ایون میں جب کوچنگ کر رہا ہوتا ہوں تو میں بیسکلی میں کنٹینٹ وائز اکثر ریلیجن کے حوالے سے بات کرتا ہوں، لیکن جو پروسیس وائز میں NLP بیسڈ پروسیسز کو استعمال کر رہا ہوتا ہوں. سو فار ایگزامپل کبھی کبھی میرے ساتھ لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ میرے دماغ میں ایسے الٹے سیدھے فلانے خیالات آتے ہیں تو میں کیا کروں جی، میرے دماغ میں بڑی خراب چیزیں آتی ہیں تو میں کیا کروں. اور میں ان سے کہتا ہوں لاہور پڑھیں. اینڈ دین دے تھنک کہ میں ان کو خالی کوئی ریلیجن کی چیز بتا رہا ہوں. دیکھو ہمارے ریلیجن کی خوبصورتی یہ ہے کہ ہم جو بھی کام کرتے ہیں، ہم جو بھی بات کہتے ہیں، جو بھی چیز کرتے ہیں، اس میں جب ہم اللہ کے لیے کرتے ہیں اور اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اس کی ناراضگی سے بچنے کے لیے کرتے ہیں، تو ہمارے لیے وہ چیز ثواب کا ذریعہ بن جاتی ہے. اوکے، اور کیونکہ ہمارا دین مکمل ہے، ہمارے دین میں ہر چیز ہے، ہمیں کہیں ادھر ادھر دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن مجبوری، بدقسمتی ہماری یہ ہے، نااہلی ہماری یہ ہے کہ ہم نے نہ دنیا کو صحیح پڑھا اور نہ ہی دین کو. اوکے، تو نہ ہی ہم دنیا میں کچھ کر پا رہے ہیں اور نہ ہی ہم دین میں کچھ کر پائے ہیں. سو جب NLP میں ایک چیز ہوتی ہے، اسے ہم کہتے ہیں پیٹرن انٹرپٹ. پیٹرن انٹرپٹ کیا ہوتا ہے؟ بہت آسان چیز ہے سمجھنے میں. ابھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا کہ آپ نے کوئی خواب دیکھا، اور خواب دیکھ کر جب آپ اٹھے تو آپ کو بڑا اچھا یاد تھا کہ میں نے کیا خواب دیکھا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ جو سونے کے لیے لیٹ گئے، اور لیٹس سے آپ ٹوائلٹ چلے گئے، واش روم گئے، اینڈ جب آپ واش روم سے واپس آئے اینڈ یو تھنک کہ میں نے کیا خواب دیکھا تھا، آپ کو خواب یاد ہی نہیں ہوتا. یو آر لائک یو ونڈر کہ میں نے کیا دیکھا تھا، واٹ ڈڈ آئی سی. اینڈ وہ خواب جو آپ کے ذہن سے نکل گیا. کیوں نکل گیا؟ کہ آپ کی جو تھاٹ پیٹرن تھا وہ انٹرپٹ ہو گیا. یا کبھی اس طرح سے ہوا ہو کہ آپ کسی سے بڑی انٹرسٹنگ کوئی بات کر رہے تھے، اپنے بچے سے بات کر رہے تھے، کسی دوست سے بات کر رہے تھے، اور بات کرتے کرتے اچانک کوئی فون آ گیا. اور جب فون آیا تو فون آنے کی وجہ سے آپ کا ذہن دوسری ڈائریکشن میں گیا. اور پھر جب آپ نے فون سے ختم کیا، ایون 1 منٹ سے بھی کم کا فون تھا، لیکن جب آپ واپس اپنے دوست کی طرف یا بچے کی طرف متوجہ ہوئے، then you were wondering what were we talking about کہ میرا ذہن کہاں تھا، ہم کیا بات کر رہے تھے. بیکاز آپ کی جو ٹرین آف تھاٹ تھی اس میں ایک انٹرپشن آیا. اس چیز کو NLP میں ہم پیٹرن انٹرپٹ کہتے ہیں. سو اسی طرح جب کسی قسم کی کوئی خراب سوچ، نیگیٹو سوچ، بری سوچ آپ کے ذہن میں آتی ہے، تو اس کو انٹرپٹ کرنے کے لیے اگر آپ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھتے ہیں تو آپ کو اس کا ثواب ملے گا. اس کو NLP سمجھ کے نہیں پڑھیے گا. اوکے، اس کو یہ سوچ کے پڑھیے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز بتائی ہے، ہم یہ میرا دین ہے، اس کو اللہ کے لیے کیجیے گا. آپ کو ایز اے سائڈ بینیفٹ یہ ہوگا کہ وہ تھاٹ جو آپ کو پریشان کر رہی تھی، وہ جو نیگیٹو تھاٹ آپ کے ذہن میں آئی تھی، یو ول فائنڈ وہ چیز آپ کے ذہن سے ختم ہو جائے گی. اوکے، and that's the simplest thing I wanted to share with you today کہ work on yourself, understand کہ جو آپ کے ذہن میں سوچ آ رہی ہے، جو وسوسہ آ رہا ہے، جو شیطانی وسوسے آ رہے ہیں، کسی بھی قسم کے خیالات آ رہے ہیں، ان کو آپ دور کرنے کے لیے اگر آپ NLP کی کوئی ٹیکنیک یوز کرنا چاہ رہے ہیں، and I'm telling you جو چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں this is پیورلی NLP کے حوالے سے میں آپ کو بتا رہا ہوں. میں قطعاً کوئی دین کے حوالے سے بات نہیں کر رہا، نہ ہی میں عالم دین ہوں. میں نے آپ کو کہا کہ میں عالم دین نہیں ہوں، لیکن میں آپ کو ایک چیز بتا رہا ہوں جو کہ ہم NLP میں کرتے ہیں، اور یہ وہ چیز ہے جو آپ بالکل آسانی سے کر سکتے ہیں. اس کو کیجیے گا، اس کو بار بار کیجیے گا. انسان کے ذہن کو کسی بھی چیز کو کرنے کے لیے دہرانے کی ضرورت ہوتی ہے. جب آپ اس کو دہرائیں گے، ریپیٹڈلی کریں گے، آپ کو پھر اس کا ایک میکسیمم بینیفٹ حاصل ہوگا. سو فار ایگزامپل آپ کے ذہن میں جب بھی کوئی برا خیال آئے، کسی بھی چیز کا، کوئی گناہ کا خیال آئے، ہر بار اپنے آپ سے کہیے لا حول ولا قوت. سو واٹ یو ول ڈو از بیسکلی کہ آپ کا جو تھاٹ پیٹرن ہے آپ اس کو انٹرپٹ کریں گے. اور جب آپ کسی تھاٹ پیٹرن کو بار بار انٹرپٹ کرتے ہیں تو یو ول فائنڈ کہ وہ پیٹرن جو ہے وہ آپ کے ذہن سے چلنا ختم ہو جائے گا. اٹ مے ٹیک 5 times, 7 times, 15 times, 20 times, I don't know. It will vary from person to person. لیکن جب آپ کریں گے، بار بار کریں گے، you will find in few days وہ چیز آپ کے ذہن سے مکمل طور پہ ختم ہو جائے گی and you will be feeling totally different. So this is all I wanted to share with you today. انشاءاللہ زندگی رہی
تو آئی کم لائیو اگین اینڈ آئی شیئر اینڈ آئی انڈرسٹینڈ کچھ لوگ یہاں پہ سلام کہہ رہے ہوں گے. سو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا, میں بھی انشاءاللہ آپ کو دعاؤں میں یاد رکھوں گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.